بلکہ میں عرض کروں گا صرف پنجابی کے بیچ کچھ سرائکی بھی بیٹھے ہیں بڑے سرائکی برات چاہ سے چاہ ویسے ہاں اللہ دا ماہی سونا ہی ہوئے اللہ دا ماہی سونا ہی ہوئے ارشان دا ماہی سونا ہی ہوئے اللہ دا ماہی سونا ہی ہوئے اللہ دماغی سوہنا ہی ہوئے یہ تو ہم نے علماء سے یہ بات سنی ہے نبی علیہ السلام جب معراج کی رات تشریف لے گئے تو مسجد اقصا میں تمام انبیاء پہلے سے تشریف فرما تھے پہلے سے تو وہاں بھی شاید نا اپنے تصورات میں کچھ باتیں کرتے ہیں اور انشاءاللہ سنے تو محبت سے بات کیا کی جاتی ہے سارے یوسف علیہ السلام کے حسن کے تذکرے کر رہے تھے ماشاءاللہ یوسف کو دیکھیں اللہ پاک نے کتنا حسن دیا ہو آدم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سارے انبیاء یہی باتیں کر رہے ہیں یہ باتیں چل رہی تھی کہ آمنہ تلاد شریف لے بس اب یوسف علیہ السلام کی کیفیت یوں اپنی انگشت مبارک اپنے دندان مبارک اندر یوں رکھ کے یوں ایسے ٹک ٹک لگا کے آمنہ کلال کی زیارت فرما رہے اب یہاں پہ سنیے گا شیر جو شاعر نے یہ نقشہ لیا ہے اس بات کا سننا ہاں اللہ دماغی سونا ہی ہوئے ارشان دراغی سونا ہی ہوئے اللہ دماغی جدو دید ہوئی شہ بہر پردی جدو دید ہوئی شہ بہر پردی گردن سے جھک گئی شاہ مصر دی گردن سے جھک گئی شاہ مصر دی آواز آئی سونا ہی ہوئے آواز آئی سونا ہی ہوئے جدوں زلف کھولی چپ وٹ کے صبح ہو انج رات بولی چپ وٹ کے صبح ہو انج رات بولی میری کیا ہے سیاہی سونا ہی بولی رات بھی کہہ رہی میری سیاہی کی کیا باتیں کر رہے ہو کبھی دھند آ جاتی کبھی ابر الود ہو جاتا کبھی کس طرح کا معاملہ ہو جاتا میری سیاہی کیسے پہچان کرو گے سیاہی دیکھنے کے آمنہ کے لاغ کی زلفوں کی دیکھو اے مدنی نے اپنی جدوں زلف کھولی چپ وٹ کے صبح ہو انجرات بولی میری کیا ہے سیاہی سونا ہی بوئے ارشان دراہی سونا ہی بوئے اللہ دماغی قربان لبتے برگے غلابے قربان لبتے برگے غلابے نالین چمدہ خدا فتاوے نالین چمدہ خدا فتاوے در چنگ باہی سونا ہی سونا ہم نے اپنی علماء سے یہ واقعات سنے ہیں بات سنی گا حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے یہ دن گھر میں تشریف فرما دیا رات کا وقت تھا تو ایسے بے چینی والی کیفیت سی بنی تو باہر نکلی تو کہتے ہیں میں باہر جیسے نکلا نا تو مجھے خوشبو بتانے لگی کہ جابر تو نے کدھر جانا ہے جابر تو نے کدھر جانا ہے بس خوشبو پہ میں چلتا گیا تو چلتے چلتے آمنہ کلال کی مجلس میں پہنچ گیا دیکھا نبی علیہ السلام تشریف فرما آپ کے یار بھی تشریف فرما رات کا وقت ہے میں ایسے دیکھ رہا ہوں آمنہ کلال کے چہرے سے تو روشنی نکل رہی ہے دائم پہ مجھے کوئی اور بھی روشنی محسوس ہو رہی ہے وہ کہاں سے کہتے میں نے ادھر ادھر نگاہ اٹھائی دیکھا تو اوپر ہم نظر پڑی تو چودھویں کا چاند تھا ادھر اس کی روشنی ادھر آمنہ کے ادھر آمنہ کے چاند کی روشنی ادھر اس چاند کی روشنی کہتے میں نے بڑے غور سے یہ دیکھا آخر کار نہ اندر سے آواز جابر کیا کر رہے ہیں چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے
اس کے منہ پہ چھایا مدنی کا چہرہ صاف کہتے میں سارا بار بار دیکھتے ہی جا رہا ہوں اب میں کیا کروں مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی آخر کار ایک پنجابی کا شاعر اٹھا لکھنے لگا بھی پورے واقعے کو سامنے رکھ کیا بات لکھی روایت درندہ ہے جابر پیارا میں اتنا گٹھا محمد بلانا چمو چودمی سی دیکھوئی کوئی ستارہ میں تو مانو بیٹھا دوبارہ دوبارہ میں تو مانو بیٹھا دوبارہ دوبارہ میں تو مانو بیٹھا دوبارہ دوبارہ خدا دی قسم چند مدن دسایا پر محمد دا چیرا سنا نظریا قربان لب دی بلکہ بلا دی نالین چمدا خدا پتا دے دے چند باہی سنا آپ نے ماشاءاللہ پنجابی کا جو سننے کا ذوق بنایا ہے نا حالانکہ میں پریشان تھا میری یہ بھائی نہ ناراض نہ ہونا تو ماشاءاللہ زیادہ آواز بھی سبحان اللہ کہ میرے پشتو والے بھائی نے دیا آپ کو پتہ نہیں ذوق کی کیفیت مجھے تو مزہ آیا آپ حضرات کا ذوق دیکھ کے تو سننا اسی پنجابی ہی کو رکھتے ہوئے پنجابی کے اور کلام سب سے پہلے دعا اللہ سب کو